अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अना यूसुफ है और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10। आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करने वाले हैं जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द और नी रिप्लेसमेंट। इसकी ज़रूरत कब महसूस होती है, इससे बचा कैसे जा सकता है। ऑर्थराइटिस, जिसको हम हड्डियाँ कमज़ोर होना, भुरभुरापन कहते हैं। नो डाउट इंसानी जिस्म, ये पूरा ढांचा जो है वो हड्डियों पर ही इन्हिसार कर रहा है, और अगर आपका ये तमाम स्ट्रक्चर ही कमज़ोर होने लग जाए, बुनियाद ही कमज़ोर होने लग जाए, तो फिर मसाइल बहुत ज़्यादा शुरू हो जाते हैं। तो हड्डियों को मजबूत कैसे करना है, प्रोग्राम के आगाज़ में हम इस पे बात करेंगे। पेन मैनेजमेंट स्पेशलिस्ट डॉक्टर सईद महमूद ने हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम मैडम। आप ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अब वैसे तो मेरे ख्याल से थोड़ा अजीब लगेगा, आप पेन मैनेजमेंट स्पेशलिस्ट है और मैं आपसे पूछ रही हूँ पेन को रोकना कैसे है। आगाज़ यहाँ से कर लेते हैं। हमने सबसे पहले दर्द को होने ही नहीं देना, तो इसके लिए लाइफस्टाइल मेरे ख्याल से बहुत अच्छा मैटर करता है। नहीं, डेफिनेटली आई 100% एग्री विद यू। जिस तरह आपने ओपनिंग स्टेटमेंट दी कि ये स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चर के ऊपर बाकी चीज़ें बेस है, उसके ऊपर स्ट्रक्चर है, तो उसकी अगर आप एहतियात करेंगे, अच्छी क्वालिटी ऑफ फूड होगी, डाइट होगी, एक्सरसाइज होगी, तो थिंग्स विल बी मच मच बेटर। लेकिन अगर चीज़ें नहीं करेंगे, बैड पोस्चर होगा, आपकी डाइट अच्छी नहीं है और आप रेगुलर एक्सरसाइज नहीं करते, तो डिटोरिएशन, बॉडी घिसना शुरू कर देगी। अच्छा। यस, और आपको मुख्तलिफ दर्दें निकल आना शुरू हो जाएंगी, कभी कमर का दर्द, घुटने का दर्द। अच्छा, आजकल जो हमारा लाइफस्टाइल है ना, नॉर्मली लोग सारा सारा दिन बेड पे रेस्ट कर रहे हैं, कोई ऐसा सच काम नहीं, कोई वो वाली एक्टिविटी नहीं कि आपके जिस्म में हरकत आए, और कोई दौड़ लगाने वाली एक्टिविटी ऐसा सच नहीं है, तो ये फिर आगे जाके प्रॉब्लम करती हैं चीज़ें। देखिए जी, हम वो सुनते होते थे हरकत में बरकत है। अगर मैं इसको कंपेयर करूं यूरोप से, करें आप यूरोप के देखते हैं कि मैराथन होती है 80 इयर्स, 90 इयर्स, 100 इयर्स के लोग भी कर रहे होते हैं। वाई? आप कभी उनकी लाइफस्टाइल देखें, शुरू से ही वो जिम, एक्सरसाइज एंड वॉक, दे वॉक, दे हैव अ जॉगर्स, जॉब पे गए हैं, जॉगर पहने हैं, वॉक करते हुए जा रहे हैं, बस पे जा रहे हैं, और आप उनको जाके देखें, जॉब के बाद दे गो स्ट्रेटली टू द जिम, वहाँ पे जाके अपनी एक्सरसाइज करते हैं, दे गुड डाइट एंड देन दे गो टू द होम। सो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपने अपने लाइफस्टाइल को कैसे लेकर चलना है कि लॉन्ग टर्म आप चीज़ों को लेकर जा सकें। सही। अब ये डिपेंड करता है जी आपके लाइफस्टाइल पर, अगर आप चाहते हैं कि आप अच्छी सेहतमंद तंदुरुस्त ज़िंदगी गुजार सकें। अच्छा जी, अब एकदम दर्द होना शुरू हो गई और वो मुसलसल रहना शुरू हो गई। कुछ दर्द होती है कि आपने दवाई की, फिजियोथेरेपी कराई, ठीक हो गया। कुछ दर्द सिर्फ आपकी दवाई के साथ ठीक हो जाती है, लेकिन बहुत प्रोलॉन्ग हो जाती हैं कुछ दर्द। कितनी देर देखना चाहिए कि अगर आपको कमर में, सर में, शोल्डर में, नीज में पेन हो रही है, तो मैक्सिमम टाइम कितना देखें और उसके बाद फिर आपको क्या करना है? अच्छा, इसको ना पेन को दो कैटेगराइज हम कर लेते होते हैं, एक्यूट पेन और क्रॉनिक पेन। एक्यूट पेन होती है जिस तरह के गाउटी आर्थराइटिस हो गया घुटने में या फुट के अंदर, आपको यूरिक एसिड ज़्यादा, जिस तरह आज बड़ी ईद गुजरी है, यूरिक एसिड की प्रॉब्लम होगी ज़्यादा। यूजली ये सेटल हो जाता है 10 से 12 दिन के अंदर। लेकिन अगर कोई ऐसी पेन है जो 3 मंथ्स सेटल नहीं होती, उसको हम क्रॉनिक पेन में कह देते हैं। तो क्रॉनिक पेन को आपने बचाना होता है। क्रॉनिक पेन क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि वो लाइफ लॉन्ग रहे, फिर वो ख़त्म ना हो, तो इसलिए एग्रेसिव मैनेजमेंट करनी होती है ताकि आप उसको एक्यूट फेज में ही मैनेज कर लें, ना कि वो हो क्रॉनिक पेन में कन्वर्ट हो। ये कोई भी हो सकती है, हेडेक की आपने बात की, नेक की बात की, माइग्रेन की एग्जांपल दे देता हूँ। अगर आप उसको फ़ौरन ट्रीट कर लेंगे तो हो सकता है कि वो आपकी ख़त्म हो जाए, कंट्रोल रहे, शायद महीने या साल में 1 या 2 एपिसोड हो। लेकिन अगर वो नहीं कंट्रोल करेंगे, आप कोई मैनेजमेंट नहीं करेंगे, प्रॉपर कंसल्टेशन नहीं लेंगे, पेन किलर नहीं लेंगे, ऐसी चीज़ें अवॉइड नहीं करेंगे जिससे कि ये बढ़ती है, तो ये हर हफ्ते डेली बेसिस पे शुरू हो जाएगी और पूरे साल के 365 दिन आपको दर्द रहेगी। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आप अपना कितना ध्यान रखते हैं। इसके लिए कोई एज भी मैटर करती है कि पेन स्पेसिफिकली अगर हम बात करें शोल्डर की, नेक की, बैक पेन, माइग्रेन, ये किसी भी एज में हो सकती है? या ये किसी भी एज में हो सकती है, इसमें एज इज़ नॉट द लिमिट। डिजीज़ वजह जानना, हम अगर आर्थराइटिस की बात कर रहे हैं तो जुवेनाइल आर्थराइटिस की, ये बच्चों में होता है। अच्छा, ये क्या होता है? जुवेनाइल के अंदर बच्चों को जॉइंट्स पेन स्टार्ट हो जाती है। ओहो। जिससे हम अडल्ट में गैंटिया कहते हैं, ये बच्चों में भी स्टार्ट हो जाता है, उसको जुवेनाइल आर्थराइटिस बोलते हैं। या माइग्रेन की बात करते हैं, ये तो 5 साल के बच्चे को भी स्टार्ट, ये तो हम देखते हैं वाकई। तो ये एज इज़ नॉट द लिमिट। आपकी बीमारी की नोयत फैसला करती है कि किस एज में आना। सही। सो इसके लिए जी ओवरऑल आपने अपने लाइफस्टाइल को देखना है। अच्छा जी, अब पेन अगर स्टार्ट हुई है तो ये पेन मैनेजमेंट की टर्म क्या है, मुझे ये समझा दें। अच्छा देखिए, पेन खाली एक सिम्टम नहीं है,
اٹس اے ڈیزیز ایٹ سیلف. میں نے ابھی ایک بات کی کہ کوئی پین ہے جو آپ کی وجہ ختم ہو گئی ہے. ایگزامپل دے دیتا ہوں, آپ کی کوئی سرجری چھوٹی سی ہوئی ہے, لیپروسکوپی ہوئی ہے یا پیٹ کی کوئی سرجری, وہ زخم تو ٹھیک ہو گیا لیکن درد نہیں جا رہی. تو یہ درد کو ختم کرنا, جو میں نے ابھی پہلے بات کی تھی ایکیوٹ سے کرونک کنورٹ ہونے میں, آپ نے اس کو روکنا ہے. تو ایسی چیزیں جو آپ کو کنٹینیوسلی, ہماری نروز کی پین زیادہ تر جب کوئی کٹ لگتا ہے, چوٹ لگتی ہے, ٹوسٹ, اس میں ایسی چینجز آ جاتی ہیں جو کہ برین اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتا. نظر کچھ نہیں آ رہا ہوگا لیکن مسلسل ایک کانسٹنٹ پین آپ کو چیزیں چل رہی ہوگی. دوسری وجوہات بیماری ریلیٹڈ ہو سکتی ہے, کوئی جیسا کینسر ہو گیا, پتھری ہوگی پتے میں جس سے وہ دباؤ کر رہا ہوتا ہے, آپ وہ چاہے وہ پتھری نکال بھی دیں, بعض دفعہ درد نہیں ٹھیک ہوتی. تو اس کو یہ آپ یوزلی کاز, نمبر 1 آپ ٹریٹ دا کاز, نمبر 2 ایکسرسائزز, نمبر 3 پین کلرز آپ دیتے ہیں. نہیں ہوتا تو سم ٹائم آپ کو میجر انٹرونشن کی طرف بھی جانا پڑ سکتا ہے. صحیح. سو اب وہ لوگ جو کہ ہڈیوں کی درد کا شکار ہیں, تو سٹارٹ کہاں سے لینا ہے انہیں؟ پین مینجمنٹ اسپیشلسٹ کے پاس اگر جاتے ہیں تو کیا فزیو تھراپی سے آغاز کیا جاتا ہے؟ دیکھیں میں پھر یہ بات, اس میں مختلف وجوہات دیکھنا پڑے گی. سب سے پہلے آپ ہسٹری لے کے اس کے کاز کو آئیڈینٹیفائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لائک میں کہتا ہوں میں نے آرتھرائٹس آیا پیشنٹ کے, مجھے جوائنٹس کی پین ہے, ہاتھوں کی جوائنٹس ہے, گھٹنے کی جوائنٹ, کون سا آرتھرائٹس ہے کیا؟ آرتھرائٹس بیسیکلی سوزش ہے جوائنٹس کی. اس سے براڈر ٹرم اس کی اندر وجوہات ہیں. آسٹیو آرتھرائٹس ہے, اولڈ ایج میں یوزلی ہوتے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی میں ینگ انڈیویجولس میں بہت دیکھنا شروع ہو گیا ہوں. اب آسٹیو آرتھرائٹس کا میں اگر اردو میں ٹرم یوز کروں تو گھسنا, ڈیٹوریگیشن ہو جانا, لیکن بھربراہٹ, یہ ارلی شروع ہو گیا. دوسرے جو ہے روماٹائڈ آرتھرائٹس ہے, گینٹیا, جس میں ارلی مارننگ سٹفنس, ہاتھوں کا کڑاؤ, شولڈر کا, نیک کا آ جاتا ہے. پھر گاؤٹی آرتھرائٹس آ جاتا ہے, اس طرح جوینائل آ جاتا ہے, سوریٹ. تو یہ مختلف قسم ہے, آپ کو پہلے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ وجہ کیا ہے. نمبر 2 پھر اس میں جس طرح روماٹائڈ آرتھرائٹس کی میں بات کر لیتا ہوں یا آسٹیو آرتھرائٹس کی بات کر لیتا ہوں. The most important thing is weight reduction. سب سے پہلے آپ کو ویٹ ریڈکشن کرنا ہے. ایک پلر ہے, پلر کے اوپر جتنا وزن ڈالیں گے اتنا جلدی خراب ہوگا. نمبر 2 ایکسرسائزز. نمبر 3 آپ کی ڈائٹ. ڈائٹ میں دودھ دہی کا استعمال, سبزیوں کا استعمال اور نٹس کا استعمال بہت ضروری ہے. اگر ان چیزوں کے باوجود چیزیں نہیں مینج ہوتی تو یو ہیو ٹو گو اسٹیپ 1 اہیڈ. اس کے اندر آپ کو تھوڑی سی پین کلر دیں. پین کلر خالی درد کو نہیں ختم کرتی, یہ سوزش کو بھی ختم کرتی ہیں. ہم ان کو NSAIDs بولتے ہیں, نان اسٹیرائڈ اینٹی انفلیمیٹری ڈرگس, جو کہ سوزش کو ختم کرتی ہیں. اس میں سم ٹائم ہمیں اسٹیرائڈ بھی دینا پڑتا ہے, سم ٹائم اگر اس سے نہیں مینج ہوتا تو پھر ایک سٹیپ اور جس میں ہم PRP, آج کل بہت لوگ کہتے ہیں کہ آپ پیشنٹ کا بلڈ لے کے اس کے خلیے انجیکٹ کرتے ہیں تاکہ وہ ہیلنگ کرے. جیل ہے. پھر اس کے بعد سٹیپ میں جا کے پھر سم ٹائم نی ریپلیسمنٹ کی یا ہپ ریپلیسمنٹ کی بات آ جاتی ہے کہ میں نے بات کی جب کسی چیز سے مینج نہیں ہوگا پھر یہ لاسٹ آپشن کے طور پہ آپ کو جانا پڑے. صحیح. سو اب پین کب تک ہو رہی ہے تو آپ وہ قابل علاج ہے؟ کیونکہ ہم تو 6 ماہ 8 ماہ سال دوائیاں کھاتے رہتے ہیں, بیچ میں تھوڑی سی سیٹل ہوئی تو اب جی کوئی ہمیں مسئلہ نہیں ہے, وہ دوبارہ سے سٹارٹ ہو جاتی ہے. تو یہ پین بہت پرانی ہے, یہ پھر کرونک ہو جاتی ہے, اس کا علاج کرنا ممکن ہے یا پھر آپ کو سٹارٹ میں ہی ڈاکٹر کے پاس جانا ہے؟ جی یہ تمام چیزیں بہت ضروری ہیں. اور کتنا ٹائم آپ نے کسی بھی پین کے ساتھ گزارنا ہے, اور جتنی پرانی پین ہو جائے گی, کیونکہ ہمارے ہاں نا ہم پہلے جاتے ہیں حکیم کی دوائی کھا لی, ہڈی جوڑ کے پاس چلے گئے, کسی نے بتایا جی میں فلاں جگہ گیا تھا تو میں نے یہ والا تیل لیا تھا تو بالکل ٹھیک ہو گیا تھا. تو یہ تمام چیزیں نا ہم پریکٹس کرتے کرتے بہت لیٹ کر دیتے ہیں, جس کے رزلٹ بعض اوقات بہت برے بھی آتے ہیں. تو ہمارے ساتھ ڈاکٹر صاحب موجود ہے, بریک لے لیں, ہم بریک کے بعد آتے ہیں تو ہم گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. پین کو کب تک آپ نے دیکھنا ہے اس پہ بات کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ونس اگین. سو ڈاکٹر صاحب میں گفتگو کر رہی تھی کہ پین کو جتنی پرانی ہوگی پھر اتنا وہ ایشو کیا سیریس ہو جاتا ہے؟ دیکھیں پین جتنی پرانی ہوگی نا, آپ کے برین میں اور اسپائنل کارڈ میں لیول پہ میپنگ شروع ہو جاتی ہے. اچھا. ایسی چینجز آ جاتی ہیں, ماڈیفائی چینجز آ جاتی ہیں کہ چاہے وہ چیز نہیں بھی ہے لیکن یہ پرسیو ہو رہی ہوتی ہے کہ آپ کو پین ہے, چاہے آپ درد ختم بھی کر دیں. میں ایگزامپل دے دیتا ہوں کہ اگر کچھ لوگوں کے جن کی ایکسیڈنٹ میں ٹانگ کٹ جاتی ہے لیکن انہیں پتہ ہوتا ہے ان کی ٹانگ کٹ گئی ہوئی ہے لیکن ان کو پھر بھی پاؤں کے انگوٹھے میں درد ہو رہی ہوتی. یہ برین میں پرسیپشن ہے جس کو اگر آپ ارلی کریں گے اتنے اچھے رزلٹ ہیں, جتنا ڈیلے کریں گے
اٹس گوئنگ ٹو بی ویری ڈیفیکلٹ. سم ٹائم آپ اس کو مکمل ختم بھی نہیں کر پاتے, صرف اس کی درد کی شدت کو کم کر سکیں گے, درد ختم نہیں ہوگا. جوائنٹ پینس پہ آ جاتے ہیں. بہت سارے لوگ ینگ ایج میں نے بتایا اور آپ نے خود کہا کہ ینگ انڈیویجولز ہم دیکھ رہے ہیں, ان جگہوں پہ درد ہونا, انگلیاں صبح اٹھیں تو اس طرح نہیں ہوتی ہیں, شولڈر میں پین ہونا, نیک میں پین ہونا, یہ جوائنٹس میں پین جو ہے اس کے لیے سٹارٹ میں کیا فزیو تھراپی کرائی جاتی ہے؟ اٹس اے ویری امپورٹنٹ تھنگ. دیکھیں یہ جو آپ نے جوائنٹس کی بات کی, جس لیے یوزلی ہم گینٹیا کہتے ہیں, روماٹائڈ آرتھرائٹس کے اندر ہوتا ہے. اگر آپ ایکسرسائز نہیں کریں گے, اپنا ٹیک کیئر نہیں کریں گے, یہ ہاتھ ٹیڑھے ہونا شروع ہو جائیں گے. اچھا, آپ کے ہاتھ ایسے ٹیڑھے ہونا شروع ہو جائیں گے, سم ٹائم سوان ایک ڈیفارمیٹی بولتے ہیں, یہ گلاس یہ کپ بھی نہیں آپ پکڑ سکیں گے. او مائی گاڈ. تو یہ ایک ہی طریقے سے بچا جا سکتا ہے, وہ ہے ایکسرسائزز اور ڈائٹری ماڈیفیکیشن اور پراپر ٹریٹمنٹ. کیوں ونس اگر یہ کمپلیکیشن ڈیولپس ہو گئی, یہ یوزلی ریورسیبل نہیں ہوتی. اچھا, یعنی اگر ایک دفعہ یہ ہاتھوں کا ٹیڑھا پن یا انگلیوں کا, تو پھر یہ ریورس نہیں ہو سکتے؟ یہ ریورس نہیں ہو سکتی. اگر آپ اس میں میجر سرجری کی طرف بھی جائیں, لیکن وہ کوالٹی آف لائف وہ اچیو نہیں ہوتی. جو آپ نے بات کی, میں آپ کو ایک ناظرین کو ایک بات کہنا چاہوں گا, اصل چیز جو ہے نا وہ کوالٹی آف لائف ہے. زندگی تو بہت سے لوگ گزار رہے ہیں, جو وینٹیلیٹر پہ ہیں وہ بھی زندہ ہیں, لیکن اٹس اے کوالٹی آف لائف جو انڈیپینڈنٹلی آپ چیزیں اپنا دھیان رکھ سکیں اور کسی اور کا دھیان رکھ سکیں. وہ تبھی ممکن ہے جب اپنا دھیان رکھیں. بالکل ایسے ہی ہے. تو یہ کوالٹی آف لائف از ویری امپورٹنٹ, جو کہ آپ کی ایکسرسائزز سے, ڈائٹ سے, پراپر ڈائٹ سے, جس میں کوالٹی آف فوڈ ناٹ دا کوانٹٹی. اس میں نٹس بڑے امپورٹنٹ ہیں. آج کل سبزیاں نہیں کھاتے, سبزی از ویری امپورٹنٹ, جس کے اندر گرین پتے اسپیشلی, جس کے اندر آئرن ہے, وائٹامن B12 ہے. یہی چیزیں ہیں جو آپ کو اس سے بچائیں گی. ٹھیک ہو گیا. اب ہم بات کریں نا کہ آپ کو جوائنٹس میں پین ہے, سو اس کے لیے لوگ کہتے ہیں اچھا ہمیں ملٹی وائٹامن بھی کوئی لکھ دیں, تو ملٹی وائٹامن کا رول بھی کیا بہت اہم ہوتا ہے؟ دیکھیں ڈیفینیٹلی اگر تو کوئی زیادہ تر ان کے اندر امپورٹنٹ رول ہے جو چوزی ہیں. دیکھیں جو صرف خالی مٹن کھائیں گے یا خالی سبزیاں کھائیں گے یا خالی چیزیں, تو ہوتا کہ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک میں ایک نعمت رکھی ہے. بے شک بے شک. کسی میں میگنیشیم زیادہ ہے, کسی میں پوٹاشیم زیادہ ہے, کسی میں سوڈیم زیادہ ہے. جب آپ پک کے چوزر ہو جاتے ہیں تو پھر وہ کوانٹٹی کم ہونا شروع ہو جاتی ہے, اور آپ کی باڈی ایک حد تک کمپنسیٹ کرے گی, اس کے بعد ڈیٹوریشن شروع ہو جائے گی. تو ملٹی وائٹامن اس کے اندر بڑا اچھا رول پیدا کرتی ہے, کیونکہ جس چیز کی ڈیفیشنسی ہے اس کو کور کرے گی. سم ٹائم آرتھرائٹس کے اندر ہماری یہ کارٹیلیج وغیرہ یہ گھسنا شروع ہو جاتی ہیں, تو اس کے اندر کیلشیم, میگنیشیم اور کولیجنس کا بڑا اچھا رول ہے. تو وہ ملٹی وائٹامن رول جو ہے اس کو بڑا اچھا رزلٹ دیتی ہے, اس پروگریشن آف ڈیزیز کو سلو ڈاؤن کر دیتی ہے, اور آپ کی جو کمپلیکیشنز, کیونکہ الٹیمیٹلی ایک ڈیولپ ہونی ہے جو آگے 10 سال 20 سال بعد ہونی ہے, وہ آگے اور فردر آگے چیزیں. کوئی ہمیں روٹین میں ہاتھوں کا مساج کرنا ضروری ہوتا ہے اگر آپ کے یہ جوائنٹس میں پین رہ رہی ہے, یا کوئی ایکسرسائز بتائیں گے کہ اگر آپ کو سٹارٹ میں انیشیل یہ چیزیں ہیں تو آپ اٹھ کے صبح اس طرح سے کچھ ایکسرسائز کر لیں؟ دیکھیں اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ کے کون سے جوائنٹس کی انوالومنٹ ہے. اگر آپ کے انگلیاں جوائنٹ ہیں کہ رسٹ جوائنٹ کی انوالومنٹ ہے, یوزلی سب سے اچھی ایکسرسائز ہوتی ہے جسٹ کلنچ یور ہینڈ اینڈ اوپن اٹ. یہ سب سے کرنا ہے. یس اٹس امپورٹنٹ. اس گرپ آپ نے اپنی مضبوط کرنی ہے تاکہ آپ کے مسل کی اسٹرینتھ انکریز ہو, اور آگے کہ فلشنگ ہوگی, آپ کی فلشنگ ہوگی اگر آپ کریں گے تو. دس از دا ویری امپورٹنٹ. یا کچھ لوگ کیا کرتے ہیں, بال لے کے اسے کلنچ کرتے ہیں, یا مارکیٹ میں بہت سے ایسے گیجٹس ہیں جس کو آپ کر کے آپ اسٹرینتھ والے بھی کچھ ملتے ہیں. یس, اس سے آپ اسٹرینتھ اپنی ایکسرسائز کرتی ہیں, جس سے یہ امپروو کر جاتے ہیں. مساج ان میں کیونکہ ارلی مارننگ اسٹفنس ہوتی ہے, پانی کی بوٹل لے کے اس کو جس طرح آپ تھوڑا سا ٹھنڈی پانی کی بوتل لے کے ہاتھوں کے درمیان مسلیں, اس سے کہ سوزش کم ہو. پانی کی بوٹل پڑی ہے, بس آپ اس کو ایسے کر لیں, تھوڑی سی ٹھنڈی تاکہ یہ سوزش کو کم کرے گی. اچھا ٹھیک ہے. نمبر 2, بس یہ آپ نے کرنا ہے. اور کتنی دیر کے لیے؟ یہ آپ نے 1 منٹ کے لیے کرنا ہے 5 ٹائمز. نمبر 2, اس میں مساج کا بڑا آپ نے امپورٹنٹ ہوگی. اولیو آئل لے کے صرف آپ نے ہاتھوں سے لے کے انگلیوں سے شروع کرنا ہے, اور اپنے ہاتھ سے کر لیں, اپنے ہاتھ سے کریں, ٹھیک ہے, پھر دوسرے ہاتھ سے کریں. تو یہ مساج جو ہے آپ کی ایکسرسائزز ہیں, آپ گریجولی فیل کریں گے ان میں اسٹرینتھن آنا شروع ہو گئی ہے. جو میں نے بات کی تھی انگلیاں جو ٹیڑھی ہو رہی ہوتی ہیں وہ سیدھی ہونا شروع ہو جاتی ہیں, اور یو فیل اے ویری گڈ رزلٹ. اولیو آئل سے آپ نے مساج کہا کرنا ہے, تو مساج کی ڈیوریشن کیا ہونی چاہیے؟ اور ہمارے یہاں مساج کا طریقہ بڑی زور سے آپ مساج کر رہے ہیں, تو اس کا طریقہ کار بھی. اچھا, مساج میں سب سے امپورٹنٹ چیز نا
ایک مسلس کی ڈائریکشن ہے, فائبر کی ڈائریکشن میٹر کرتی ہے. لائک اگر یہ ہے آپ نے انگوٹھے سے شروع کرنا ہے ٹپ سے, یو ہیو ٹو گو ٹو دا بیس, کیونکہ یہ مسل ایسے جا رہا ہے. ٹھیک ہے, اس طرح کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا, اس سے ڈیمیج یعنی یہ جس طرح آپ کا مسل جا رہا ہے آپ نے اس کو دیکھ کے فالو کرنا ہے. اور سیم انگلیوں کے ذریعے ایک ایک انگلی سے آپ نے یہ سارا کرنا ہے, تاکہ آپ کی جو مسلس کی ڈائریکشن اور ٹینڈن کی ڈائریکشن ہے اس کے اندر جائے. گھر میں کوئی بھی لوشن, ویزلین کچھ بھی اویلیبل ہو کر سکتے ہیں, یا اولیو آئل ہی زیادہ افیکٹو؟ اولیو آئل زیادہ افیکٹو ہے, ویزلین سے اتنا اچھا رزلٹ نہیں آتا, کیونکہ مسلس کو ہم نے دیکھنا جس کی آئل کی پینیٹریشن زیادہ اسکن سے اچھی ہے, اور وہ ڈیپ تک پہنچ جاتا ہے آپ کے, کیونکہ اسکن سے نیچے ڈیپ مسل تک جانا. ہم تو بچپن میں سنتے تھے دیسی گھی سے بھی مساج کر لیا جاتا تھا. اس کا ٹرینڈ واپس آ رہا ہے. آپ دیکھیے کہ اگین آئل ہے نا, میں نے کہا آئل کی پینیٹریشن اس کی اچھی ہے, تو مسل تک جائے گا, اسٹرینتھن ہوگا اور چیزیں امپروو ہونا شروع ہو جائیں گی. صحیح. اب اگر آپ کو جوائنٹس میں مسلسل پین رہ رہا ہے, آپ نے یہ تمام پریکٹس کر لی ہے, باوجود اس کے یہ پین ختم نہیں ہو رہا, پھر ساتھ پین کلر لے سکتے ہیں. بالکل, دیکھیں اگر آپ کی کوالٹی آف لائف متاثر ہونا شروع ہو گئی ہے, اگر آپ کی انگلیاں ٹیڑھا ہونا شروع ہو گئی ہیں, تو اس سے بہتر ہے کہ آپ پین کلر لیں گے کنسلٹیشن کے ساتھ, جس کے اندر میں نے بات کی صرف وہ پین کو نہیں ختم کرتا, وہ سوزش کو بھی ختم کرتا ہے. سم ٹائم پین کلر کے بہت اچھے ریزلٹ آتے ہیں, لیکن ایک خاص لمٹ تک لے سکتے ہیں. بالکل, آپ گھر بیٹھ کے خود ہی یوز کرتے جائیں گے اور بغیر کسی ڈاکٹر کی ہدایت کے کہ فلاں بندہ کر رہا تھا, اس نے اتنے ٹائم یہ والی گولی کھائی تو جی فرق پڑ گیا. ہمارے ہاں پریکٹس تو یہی ہوتی ہے نا ڈاکٹر صاحب, کہ ایک دوسرے کو دیکھ کے آپ یوز کر رہے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ایک کمپلیکیشن ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو آپ نے اگر ان کمپلیکیشن سے بچنا چاہتے ہیں, تو جو ہم نے ڈسکشن کی, ایکسرسائز کی بات کی, لائف سٹائل کی, جو ڈائٹ کی بات کی, اس سے کریں آپ ان ساری کمپلیکیشن سے. چلیں جی بریک کی طرف جا رہے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ونس اگین. سو بہت سارے ہمارے ایسے بیڈ پاسچر جس کی وجہ سے اکثر ہم سو ٹھیک نہیں رہے ہوتے, اکثر ہمارا پلو ٹھیک نہیں ہوتا, تو ہماری نیک میں پین ہونا شروع ہو جاتی ہے, بیک میں پین ہونا شروع ہوتی ہے. حسنات کو ہم نے دعوت دی ہے, حسنات بتا رہا ہے اس کو درد تو کوئی نہیں ہے, لیکن ہم نے آپ کو بتانا ہے وہ لوگ جن کو مسلسل نیک میں پین رہتی ہے, شولڈر میں پین رہتی ہے, اسٹفنس رہتی ہے, نمنس رہتی ہے, ڈاکٹر صاحب کیا کرنا ہے ان کو؟ اچھا دیکھیے, اس کے اندر سب سے امپورٹنٹ چیز ہے آج کل جو نمبر 1 کاز ہوتی جا رہی ہے نا, وہ ٹیکسٹ نیک ہے. ٹیکسٹ نیک کیا ہے؟ موبائل کا ایکسیسو استعمال کر کے آپ جب گردن کو نیچے رکھتے ہیں, تو اس کی وجہ سے آپ کے یہ پوسچر میں آپ کے پرابلم آنا شروع ہو جاتی ہے, یہ فلکرم بن جاتا ہے, اور یہ میکسیمم پریشر یہاں پہ آتا ہے, جس کی وجہ سے آپ کو پین شروع. اور موبائل تو سارا دن ہمارے ہاتھوں میں ہوتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. نمبر 2 پوسچر ریلیٹڈ جو آپ نے بات کی, سلیپ. لوگوں کے سونے کا تکیہ یا تو بہت اونچا ہے یا بہت کم ہے, جس کی وجہ سے گردن کی درد آپ کو شروع ہوئی تھی. میں آپ کو کچھ ایکسرسائز بتا رہا ہوں, ایکسرسائزز آپ یہ کریں, یو ول فیل دا ڈفرنس. آپ کہیں گے کہ ہم زندگی میں واپس آ گئے. سب سے امپورٹنٹ چیز ہے نیک کے جو مسلس ہیں, اس کو اسٹرینتھن کرنا ہے, تاکہ وہ آپ کے جو ہڈیوں کو گرپ کر کے رکھیں, مضبوط کر کے رکھیں. اس میں سب سے امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنے فور ہیڈ پہ ہاتھ رکھیں اور اس کے اگینسٹ زور لگانا ہے, ریزسٹنس. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اس کے بعد رائٹ سائڈ پہ روک کے رکھنا ہے, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. یہ 10 دفعہ کرنا ہے. آپ نے ہاتھ کو ایسے رکھ کے بالکل اس طرف زور لگانا ہے, یا ریزسٹنس آپ نے زور لگانا ہے اور ہاتھ سے ہی روکنا ہے اپنے, تاکہ آپ کے آگے کے مسل, رائٹ کے, لیفٹ کے, اور پھر بیک کے, بیک پہ ہاتھ رکھیں اوپر یہاں, اور گردن کو پیچھے زور لگا کے یہ روکنا ہے, تاکہ آپ کے یہ کاؤنٹ کرنا ہے 10 اور 10 دفعہ ہی آپ نے یہ ایکسرسائز کرنا. تو یہ چاروں مسل جو آپ کے نیک کو امپروو کرنا شروع. اس کے بعد کیونکہ اس نیک کے ساتھ شولڈر بھی تھوڑا سا انوالو ہو جاتا ہے, اور ہیڈ ایک بھی ہمارے سٹارٹ ہو جاتی ہے, تو اس کے لیے بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ شرگنگ آف دا شولڈر, آپ شولڈر کو اوپر جا کے روکنا ہے. یہاں پہ آپ نے روک کے رکھنا ہے, کاؤنٹ کرنا ہے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. یہ 10 دفعہ آپ نے یہ ایکسرسائز, یعنی پراپر یوں آپ یس شرگنگ لائک دس, اور پھر موو کرنا ہے شولڈر کو, تاکہ آپ کے مسل کے جو اسپیزم میں گئے ہوئے ہیں وہ اس کو ریلیز ہو. تو یہ ایکسرسائز اگر آپ نیک کی کریں گے, آپ کی نیک اور شولڈر کو بہت فرق پڑے گا. آخری چیز جو ہم ابھی بھی وضاحت کر رہے تھے, مساج. مساج کس طرح کرنا ہے, یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے. اس چیز کو انڈرسٹینڈ کہ مسل فائبر کی ڈائریکشن, اگر ہم یہ کریں, نیک کے مسلس ہیں, تو نیک کے اگر لیفٹ سائڈ کا کہوں تو یہاں پہ ہمارے جوائنٹ اور یہ مسل ایسے پیچھے بیک پہ آ رہا ہے, تو مساج جو ہوگا وہ ہاریزنٹل کی بجائے ورٹیکل ہوگا. جب نیچے آئے گا, نیچے آ کے یہ ہاریزنٹل ہونا شروع ہو جائے گا.
तो डायरेक्शन मसाज की ये वाली होगी, और जब थोड़ा सा नीचे आएंगे तो बिल्कुल हॉरिजेंटल हो जाए, इट्स नॉट वर्टिकल। अगर आप वर्टिकल करेंगे आप मसल फाइबर को डैमेज करेंगे, उल्टा नुकसान होगा, सोजिश डेवलप होगी और वर्सन हो जाएगी। सो मसाज करने का तरीका इट्स पहले सीधा आना है, फिर आपने हॉरिजेंटल, और जैसे ही ये शोल्डर ब्लेड के दरमियान में आना है ये तो बेकायदा हॉरिजेंटल हो जाना है। आपने वर्टिकल मसाज नहीं करना, उससे मजीद मसल डैमेज होंगे, उसकी इंजरी होगी और पेन की वर्सन हो जाएगी। आप ठीक हो गया। अगर मिग्रेन है सर में, कुछ लोगों को सिर्फ सर के इस हिस्से में दर्द रहता है, उसके लिए मुझे कोई एक्सरसाइज बता। अच्छा, उसके लिए मैं आपको बात बताऊं, हमारे जो ब्रेन के साइडों पे हमारी वेन्स आ रही हैं और आर्टरी, टेम्पोरल आर्टरी जिस तरह यहाँ पे नर्व भी है यूजली इसकी वजह से, और बैक पे। सो इनिशियली आपने मसाज करना है इस एरिया में, जस्ट लाइक दिस, एंड यू फील वेरी सडनली आप रिलैक्स फील करना शुरू कर जाएंगे। और फिर राइट की भी आपने करना है। ठीक है, और ये बड़े आप नॉर्मल इस तरह हाथ से आराम से कर रहे हैं? यस, ऑयल वगैरह लगा के करना है? अगर ऑयल लगा के करेंगे तो एडिटिव बेनिफिट है। मैंने ये पहले बात की थी कि ऑयल क्योंकि पेनिट्रेशन स्किन से अच्छी हो जाती है, मसल में पहुंचता है, एंड यू विल गेट गुड रिलीफ। क्योंकि हेरी एरिया है तो यूजली ऑयल इज अ वेरी गुड ऑप्शन, चाहे ऑलिव, वैसे देसी घी भी बहुत अच्छी ऑप्शन है। नंबर 2, ये कान के पीछे ये हमारे यहाँ से नर्व जा रही है, ग्रेटर ऑसिपिटल नर्व, जो कि पेन को लेकर जा रही होती है। यूजली हम इसको भी ब्लॉक करते हैं जब पेन इंजेक्शन लगाते हैं। इसको भी अगर ग्रेजुअल, यहाँ पे जोर से नहीं आप कर सकते क्योंकि नर्व डैमेज होगी, अगेन वर्सन हो जाएगा। तो जेंटल मसाज इन दिस एरिया, अगर आप मसाज नहीं, क्योंकि हेरी एरिया, इसमें अगर आइस से भी करेंगे इस एरिया में, अच्छा, बर्फ के क्यूब लेकर भी करेंगे इस एरिया में और इस एरिया में, राइट और लेफ्ट बोथ को, आप सडनली रिलीफ फील करना शुरू हो जाएंगे। सर में अगर दर्द है 110% मैं आपको बता रहा हूँ, ये सडनली स्वेलिंग को कम करेगी और आपकी पेन को रिलीफ। लें जी, अब जिन लोगों के आधे सर में दर्द रहता है, जिन लोगों को सर के इस हिस्से में, ये डॉक्टर साहब ने बताया कान का ये हिस्सा, बिल्कुल ठीक है, कान के थोड़ा सा पीछे, थोड़ा सा पीछे, इधर आपने क्या करना है, अब बर्फ लेके उसका मसाज करना है। 4 से 5 मिनट करें, आप खुद देखेंगे सुन हो जाती है वो जगह, सुन नहीं होगी, सडनली रिलीफ हो जाएगा पेन अच्छा, में। पेन एकदम से गॉन। हाँ, आप कहेंगे कि सडनली एक सीवियर हेडेक जिसमें दिल कर रहा होता है कि आप दीवार सर पे मार दें, आप दिल आराम से कंफर्टेबल होकर आप फील करना शुरू कर देंगे। स्लोली पेन विदाउट एनी पेन किलर, विदाउट एनी थिंग्स इज गोइंग टू बी सेटल्ड डाउन। चलिए जबरदस्त। पीआरपी की कब जरूरत पड़ती है माइग्रेन के लिए खास तौर पे? अच्छा, मिग्रेन के लिए पीआरपी है क्या? पीआरपी के अंदर आप ही का ब्लड लेके उसको खुलिए लेकर आप, जिस तरह मैंने ये जहाँ पे बताया कि जहाँ पे हमने यहाँ पे नर्व है, ग्रेटर ऑसिपिटल नर्व, यहाँ पे आप पीआरपी इंजेक्ट कर देते हैं। ठीक है, वो खुली ये खास इंजेक्ट, वो क्या हीलिंग करते हैं, और यूजली पहले इन्फ्लेमेशन प्रोड्यूस करते हैं, उसके बाद हीलिंग करते हैं और आपकी ऑक्सीजन की सप्लाई, ग्लूकोज नर्व को और शरियानों को इम्प्रूव कर देते हैं, जिसकी वजह से आप फील बेहतर करना। और ये उन पेशेंट के लिए होती है कि जिनको मुसलसल रहती है दर्द, बहुत क्रॉनिक रहती है, उनको पीआरपी की? फिर मैं आपसे 100% एग्री करता हूँ। ये बेसिकली जो हम इस तरह की इंटरवेंशन होती है, ये क्रॉनिक पेन के लिए है। जो क्रॉनिक पेशेंट है, जिनके महीनों और सालों से चीजें चल रही हैं, ये उनके अंदर बड़े अच्छे रिजल्ट है। एक्यूट पेन की जो हमने बात की, जिस तरह पहले एक्सरसाइजेस, लाइफस्टाइल, किस चीज से हो रहा है उसको अवॉइड करे, वो यूजली सेटल हो जाती है। अगर ना सेटल हो और वो क्रॉनिक की तरफ जा रही हो, मैं कहता हूँ 4-5 मंथ्स होगी, फिर आपको ये इंटरवेंशन की जरूरत पड़ती है। ठीक, अदरवाइज कंजर्वेटिवली आप इजीली मैनेज कर सकते हैं। ये बैठने का पोस्चर जो है, मुझे वो भी ज़रा बता दें क्या होना चाहिए, क्योंकि कुछ लोगों का बैठने का पोस्चर ठीक नहीं होता, जिनकी वजह से कमर दर्द, लोअर बैक में पेन होना शुरू हो जाती है। तो बैठने का पोस्चर किस तरह का? अच्छा, बैठने के रेफरेंस से ना अगर हम देखें, सबसे पहले आपकी टांगे आए थे, क्या ये वर्टिकल आपकी जो है, इट शुड बी 90 डिग्री, ना ही आप बहुत ऊपर बैठे हुए हो, ना ही बहुत आपकी टांगे जो कि उठना भी मुश्किल हो जाए। यूजुअली हाइट इसी तरह अच्छी जो चेयर्स होती है ना, आप देखिए उसमें हाइट एडजस्टमेंट के लिए दिया होता बिल्कुल, है बिल्कुल, कि आप अपनी साइज के मुताबिक कर लें। तो लाइक इनकी अगर मैं बात करूं थोड़ा सा पाऊँ, तो इट शुड बी, इट इज फाइन। ये तकरीबन 90 डिग्री का बन रहा है, जिसके अंदर आप पे प्रेशर, मिनिमाइज प्रेशर आपके पेल्विक पे आएगा। नंबर 2, यूजुअली सपोर्ट की जरूरत होती है। अभी जिस तरह ये बैठे हुए हैं, ये स्ट्रेटनिंग हुई हुई है, ये तो ऐसे है जिसके स्पैज्म में गए हुए हैं। तो यूजुअली थोड़ा सा रिलैक्स होके आप बैठें। आइडली तो सपोर्ट होनी चाहिए पीछे, ठीक है, विदाउट सपोर्ट नहीं, बैकलेस कोई सीट ना हो, बैकलेस नहीं हो चाहिए। लेकिन अभी भी ये स्ट्रेटनिंग है, इसको स्पैज्म है, इसको खुद नहीं पता शायद, लेकिन इट्स अ स्पैज्म जिसकी वजह से
स्टिफ हुई हुई है, यूजुअली थोड़ा सा कर्व होता है तो जिसके इसकी बैक बिल्कुल स्ट्रेट है, बिल्कुल ही स्ट्रेट हुई हुई है, वो जैसे इसके कमजोर होने की वजह से भी हो सकती है। नहीं वो कहते हैं तख्ता बना हुआ है, हाँ ये वो उसकी वजह से है। तो ये ग्रेजुअली इंप्रूव करके इसको अपने स्लीपिंग पोस्चर की बड़ी जरूरत है, और यहाँ पे भी चाहे ये गाड़ी पे है कुर्सी पे बैठे, बैक सपोर्ट की बड़ी इंपॉर्टेंट जरूरत है। फिर मैं वही कहूँगा एक्सरसाइजेज मसाज की बड़ी चीज़ें आ जाती हैं ताकि आप इस मसल को रिलीव करें, ताकि वो हड्डियों को रिलैक्स करें। ये मसल अगर रिलीफ में नहीं होता, आपको पेन रहती है इसमें, तो फिर तो पूरी बॉडी आपकी जो है वो पेन में रहती है। आप ना ड्राइव कर सकेंगे, ना आप बैठ सकेंगे, ना आप चल सकते हैं, ना आप कोई रूटीन की कोई एक्टिविटी कर सकेंगे। नहीं कर सकते। सब कुछ इस बैक पे, इसलिए तो यहाँ कोई इंजरी हो जाए तो लोग चल नहीं पाते, बिस्तर पे आ जाते हैं। तो इस सारा कुछ तो इसी पोस्चर, हमारी बॉडी के अंदर ये सारे मसल हैं, सिर्फ ओनली ये बैक पे जो मोरे हैं सिर्फ ये बोन्स हैं, बाकी सारा तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है। यही ऊपर बॉडी का जो वेट ट्रांसमिट लोअर बॉडी को करता है, तो अगर ये नहीं ठीक यू कांट वॉक। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हम इसको देखें। पोस्चर के रिलेटेड ज़्यादा है, आपका बेड का पोस्चर कैसा है, आपका मैट्रेस कैसा है, आपका पिलो कैसा है, ये सारी चीज़ें उसको लेकर। चलिए जी, जिन लोगों ने दफ्तर में ज़्यादा देर बैठना है, ड्राइवर हजरात जिन्होंने लंबी ड्राइव करनी होती है, उनके लिए डॉक्टर साहब ने कहा कि बैक की सपोर्ट के लिए एक कुशन मिलता है जी, आप वो ले सकते हैं, और वो बहुत ज़रूरी है आपके लिए, अदरवाइज़ फिर बैक में पेन होना शुरू हो जाएगी। दफातर में अगर आप हैं, आपकी चेयर का कंफर्टेबल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एंड यस अगेन, थोड़ी देर बाद आप वॉक करेंगे तो आपको ये प्रॉब्लम नहीं होगा। ब्रेक ले लें जी, हम ब्रेक के बाद आपको ज्वाइन करते हैं, स्टे विद अस। वेलकम बैक वंस अगेन। सो हमारे साथ हमारे आज के मेहमान मौजूद हैं, और हम अब बात करने वाले हैं बैक पेन के बाद नी पेन के हवाले से। अगर सीढ़ियाँ चढ़ते उतरते या उठते बैठते आपको लगता है आपके घुटने में से आवाज़ आ रही है या उसमें दर्द हो रही है, डॉक्टर साहब क्या करना है? बिल्कुल, ये बड़ा कॉमन प्रॉब्लम है, और हमने जिस तरह बात की कि यंग इंडिविजुअल्स में बड़ी ये प्रॉब्लम आ रही है। एक तो बिल्कुल भी एक्सरसाइज नहीं है, ऑफिस में बैठना, लैपटॉप, सॉफ्टवेयर हाउस वाले ज़्यादातर आते हैं, और स्टेयर चढ़ने में भी प्रॉब्लम है। कुछ एक्सरसाइज में बता रहा हूँ, इट्स वेरी हेल्पफुल, कुछ भी नहीं करना, ये आप कुर्सी पे अपनी चेयर पे बैठे हुए भी कर सकते हैं, ठीक है, ताकि आपके मसल स्ट्रेंथन हो और आपकी नी बेहतर हो। लाइक जिस तरह ये हसनैन हमारे पास बैठा हुआ है, जस्ट आपने बैठे हुए अपने पाँव को ऊपर, यस, एंड देन फिर बैक पे आग पर, आपने 10 टाइम इस तरह का आपने करना है, ठीक है, जितना मैक्सिमम आप कर सकें। या आप बैठ के भी कर सकते हैं, खड़े होके भी कर सकते हैं। यस, खड़े होके भी करेंगे, लेकिन क्योंकि सिटिंग पोस्चर में हम कर रहे हैं, सबसे पहले इसका करें। ठीक हो गया। नंबर 2, आपने जस्ट लेग को इस तरह ही रख के टांग को सीधा करना है, सीधा ले जाएं, और इसको यहाँ पे ही फिक्स कर देना। चलें, अब टांग सीधी गट्ठी, ये इससे आपके क्वाड्रिसेप के जो मसल हैं ये इसके स्ट्रेंथन आना शुरू हो जाएगी। यानी जमीन पे नहीं आपने पाँव को लगने देना, जमीन को नहीं, हवा में रख के आपने यूं करना है और यूं कर लेना है। जी बिल्कुल। नंबर 2, हसनात तुमसे अच्छा तो मैंने कर लिया भाई। आपने जस्ट नी के पीछे ये रखना है, होल्ड आपने नी को, यहाँ पे आप तौलिया रख सकते हैं फोल्ड करके, कोई शीट रख लें, और आपने इसको होल्ड करना है जैसा 1 2 3 4 5 6 7 8, उससे आपकी जो नी के जो स्पेस है ये इंक्रीज होगी, और जो कार्टिलेज जो लिगामेंट है उसको स्ट्रेंथन होगी। इसी तरह छोड़, फिर आपने दूसरी टांग, ये दोनों टांगों की करनी है। हम एक पे कर, लेकिन इट शुड बी ऑन द बोथ साइड, ताकि आपके दोनों टांगे, अगर आपको पेन एक तरफ है तब भी आपने दोनों तरफ करनी। अच्छा, ये एक चीज को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें, अगर एक में पेन है तो होता क्या है, नेचुरली हम दूसरी टांग का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, बिल्कुल वो आपने उससे ठीक कहा, तेजी से ज्यादा खराब होती है। चौथी एक्सरसाइज, आपने स्ट्रिंग लेके, अगर कोई घर में कोई रस्सी हो, आपने पाँव पे रखना है और इसको फिक्स रखना है और टांग को सीधा करना है, फिर इकट्ठी फिक्स, ओके। ताकि आप देखिए ना आपका कितनी अच्छी एक्सरसाइज ये हो रही है, प्रॉपर आपकी घुटना टांग पूरी आपकी इसमें, क्योंकि इस एक्सरसाइज के अंदर आपके फ्रंट के मसल, बैक के मसल, आपके लैटरली और मीडियली, ये तमाम मसल की मूवमेंट हो रही है। ये थी सिर्फ बैठ के जो एक्सरसाइज आप इजीली कर सकते हैं। इसके अलावा जस्ट आप अपने खड़े हो, जिस तरह कि आपने मुझे ये बात की थी अभी, मुझे और कैमरामैन कहता है कि काफ के मसल की, तो जस्ट होल्ड ऑन योर, आपने पंजों पे खड़े होना, ठीक है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, फिर दोबारा ये एक्सरसाइज आपने रिपीटेडली करनी है, ताकि आपके ये काफ के मसल नीचे, पहले हमने थाइस, क्वाड्रिसेप है और हैमस्ट्रिंग की है, अब ये काफ के हैं, ताकि उसमें आपकी स्ट्रेंथन एक्सरसाइज। ठीक हो गया।
اس کے علاوہ کھڑے ہو کے جو آپ نے کرنے ہیں نا پارشلی اسکواٹس لائک دس، آپ نے اس طرح کرنا لائک 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، پھر اسکواٹ کرنا. تو یہ ایکسرسائز جو ہے گی آپ کے ہیمسٹرنگ اور پیلوس کی مسلس اس کو انکریز کرے گی. تیسری چیز جسٹ فرنٹ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تو یہ ایکسرسائزز میں نے نی کی آپ کو سٹنگ میں اور اسٹینڈنگ پوزیشن میں بتائی ہے. یہ ایکسرسائز کریں آپ کی نی اسٹرینتھن ہوگی، آپ کے مسلس بہتر ہوں گے، اور جو ہم نے بات کی تھی ریپلیسمنٹ وہ چیز آپ آرام سے بچ سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کچھ لوگوں کی نا یہاں پین رہتی ہے، یہ وینز جو ہیں بہت نمایاں ہونا شروع ہو جاتی ہیں، پرپل وینز بالکل باریک باریک نمایاں، اور مسلسل درد بھی اس جگہ پہ رہتی ہے، اس کے لیے مجھے کچھ بتا. اچھا یہ ان لوگوں کو ہوتی ہے جو زیادہ تر کھڑے ہونے کا کام ہے. یہ یوزلی شیف، باربر، یہ کوئی بھی ایسا پروفیشن جس کے اندر اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کی وینز جن کے اندر خون اکٹھا ہونا شروع ہو جاتا ہے، وہ پولنگ واپس نہیں جاتی. جب وہ پولنگ ہوتی ہے تو وہ پرومیننٹ ہو جاتی ہیں اور ڈسٹینشن کی پین ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. جس کی وجہ سے آپ کو یہ اس کے اندر جو ہم نے یہ ایکسرسائز بتائیں اسپیشلی کاف کے ریفرنس سے اس کا بڑا اچھا رول ہے. اور ٹیڈ اسٹاکنگ وہ ایک ساکس ملتی ہیں جو آپ پہنتے ہیں جی تاکہ وہ کمپریشن دے کے رکھتی ہیں، خون کو واپس بھیجتی ہیں، سویلنگ کم ہوگی، نشان غائب ہو جائیں گے اور آپ کی پین یہ سیٹل ہو جائے گی. صحیح. سو یہ آپ نے ایکسرسائز جو بتائی ہے یہ آپ نے دن میں کتنی دفعہ ریکمینڈڈ ہے؟ دیکھیں ایٹ لیسٹ صبح شام تو آپ نے لازمی کرنا ہے. ٹوائس اے ڈے کمپلسری ہے. ایک صبح کے ٹائم کریں آفس اگر جانا ہے یا آپ کا جو بھی، اور رات سونے سے پہلے کرنا ہے. ٹوائس اے ڈے کریں. آفٹر فیو ویکس آپ ریمارکیبل چینجز دیکھیں گے. آپ کی کوالٹی آف لائف، آپ کا چلنا اٹھنا بیٹھنا سب کچھ چینج ہے. اور سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہم نے ایک بات کی تھی، پین کلر سے اور نی ریپلیسمنٹ سے آپ بچ سکتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ تو دبلا پتلا ہے نا، آرام سے ایکسرسائز کر لے گا. موٹے لوگ نہیں آسانی سے ایکسرسائز کر سکتے، ان کے لیے بڑی مشکل ہے، تو وہ بیٹھ کے یہ ایکسرسائز ساری کر سکتے ہیں؟ بالکل. دیکھیں آپ ماڈیفائی کر سکتے ہیں. وزن کم کرنا تو کمپلسری ہے، یہ تو ایک میجر کمپوننٹ ہے. کیونکہ بنیادی آپ کی پین بھی اسی وجہ سے سم ٹائم ہو رہی ہوتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. تو ان کے لیے سٹنگ پوسچر میں جسٹ اسٹارٹ اٹ، اپنی ڈائٹ کو تھوڑا سا ریڈکشن کریں اور یہ ایکسرسائز شروع کریں. اس کے اندر آپ سٹنگ پوسچر میں 10 کی بجائے 20 ٹائم کر لیں گے. ٹھیک ہے. آپ بڑھا لیں گے اپنا جو، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کی پین مسل اسٹرینتھ جو آنا شروع ہوگی پھر کی واک بھی بہتر ہونا شروع ہو جائے گی. جب مسل اسٹرینتھنگ ہوگی چلنا پھرنا چڑھنا آسان ہو جائے گا، پھر وہ کھڑے ہو کے ایکسرسائز بھی آرام سے کر سکیں گے. شولڈر میں جن لوگوں کے پین رہتی ہے، کچھ بازو کی ایکسرسائز اگر آپ بتانا چاہیں تو. اچھا بازو کے ریفرنس سے ہم بات کریں گے. اسنین آپ یہاں پہ آ جائیں. یوزلی ہمارا جو شولڈر کی ہے نا یہ 360 ڈگری پہ موو کر رہا ہوتا ہے، اور جو فروزن شولڈر کے ہوتے ہیں ان میں یہ جم جاتا ہے، فریز ہو جاتا ہے، اس لیے فروزن شولڈر اس کو کہا جاتا ہے. اس کے اندر آپ نے لمٹ دیکھنی ہے آپ کی. تو یوزلی ہم نے ایکسرسائز جو ہم نے ایک شولڈر کی بتائی تھی شرگنگ، یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. دوسری یہ موومنٹ. تیسری ایکسرسائز آپ نے ایلبو کو تھوڑا سا بینڈ کر لینا ہے اینڈ روٹیٹ اٹ. شروع میں تھوڑی سی پرابلم ہو سکتی ہے، کسی اسسٹنٹ کے ساتھ آپ ٹھیک ہے جو آپ کو اسسٹ کر دے وہ کر سکتے ہیں. نمبر 2 آپ نے ایکسٹینڈ کرنا ہے کیونکہ یہ موشن سب سے زیادہ تنگ ہوتی ہے، تو گریجولی بڑھاتے جانا ہے. اگر آپ سے یہ نہیں ہوتی تو اگر آپ دیوار کے ساتھ لگ کے، وہ کہتے ہیں جیسا کیٹ واک، انگلیوں کے ساتھ آپ گریجولی کرتے جائیں جہاں جا کے آپ ساتھ اٹیچ ہو جائیں. تیسری چیز بیک پہ، بیک پہ آپ نے موو کرنا ہے بازو تاکہ آپ کی چیزیں ہو. چوتھی جو ایکسرسائز ہے جس طرح ہم اسٹرنگ، اس کو آپ نے ایکسٹینڈ کرنا، اوپن، اس کو ایکول رکھ کے ہولڈ کرنا. ٹھیک ہے، اس کو ہولڈ کرنا. ٹھیک ہو. یہ آپ ایکسرسائز کریں، آپ کے شولڈر کی بہت فرق پڑنا شروع ہو جائے گا. کچھ چیزیں جو ہم جیسا ویل ہوتا ہے یا دیوار میں کچھ لوگ فکس کرتے ہیں جسٹ ٹو روٹیٹ اٹ، یا آپ روٹیٹ کر لیں یا کوئی سلنگ لے لیں. سلنگ لے کے آپ نے کسی چیز سے ہینگ کر کے آپ یا تو بیک پہ اس کو جس طرح یہ پوسچر تھا، ٹھیک ہے، اور دوسرا یہ پوسچر، تاکہ آپ کے، میں نے کہا بیک کی پرابلم آتی ہے تو بیک میں آپ ٹاول کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، جسٹ دونوں طرف. ٹھیک ہے. ایک چیز یاد رکھیں جو آپ نے پہلے بھی بات کی، اگر رائٹ کا ہے فروزن شولڈر، اس کا یہ قطعاً مطلب نہیں ہے کہ آپ نے لیفٹ کی ایکسرسائز نہیں اس کرنی، کو ضرورت نہیں ہے، اس کو لازمی کریے تاکہ وہ بھی فروزن ہو جائے گا. تو کیونکہ یہ پرابلم یہی ہوتی ہے کہ ایک ہوتا ہے جب اس کو دوسرے کو ویک ہوتا ہے وہ بھی ہونا شروع. تو آپ نے دونوں طرف کی ایکسرسائز، چاہے اس میں پین ہے نہیں ہے، چاہے نی ہو، ہپ ہو،
एंकल हो या शोल्डर हो। यानी अब आपने ये रूटीन में तो एक्सरसाइज करनी ही करनी है, इसके साथ आपने अपने लाइफस्टाइल का ख्याल रखना है, डाइट अच्छी लेनी है, मल्टीविटामिन अगर रिकमेंडेड है आप ये डॉक्टर से रब्ता करेंगे, आपने किसी स्पेशलिस्ट के पास जाना है ताकि आपकी पेन जो है वो बहुत ज़्यादा खतरनाक सूरत हाल ना इख्तियार करे। टाइम से चले जाएंगे तो बहुत अर्ली स्टेज पे आपको फ़र्क पड़ना शुरू हो जाएगा। अब वो चाहे नी पेन है, चाहे वो बैक की पेन है, चाहे शोल्डर पेन है, मिग्रेन है, इसके लिए ज़रूरी है कि आप पेन मैनेजमेंट स्पेशलिस्ट के पास जाएँ। हर बंदे के अलहदा से एक हिस्ट्री है, आपको वो बतानी होगी, उसके अकॉर्डिंग आपका ट्रीटमेंट स्टार्ट होगा। हो सकता है कि आपको बहुत जल्दी फ़र्क पड़ जाए, हो सकता है कि आपके क्योंकि बहुत हम लेट कर देते हैं तो ये टाइम भी ले सकती है, लेकिन इसके लिए राइटली आपको अच्छे डॉक्टर का इंतखाब करना है ताकि आपका मसला टाइमली हल हो। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, आपके टाइम का बहुत बहुत शुक्रिया। वी होप कि ये सेगमेंट हमारा आज का आपके लिए बड़े फ़ायदेमंद होगा। आप घर बैठ के भी तमाम एक्सरसाइज कर सकते हैं, अपना फीडबैक हमें दे सकते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर आप जाएंगे सिटी एट 10 के तो आपको आज का प्रॉपर पूरा शो वहाँ पर मिल जाएगा, तो हमें अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।